12 ربیع الاول کا خاص وظیفہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں برکتوں اور رحمتوں کا وظیفہ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو 12 ربیع الاول کے بابرکت دن کا ایک خاص وظیفہ بتاؤں گی جو برکتوں اور رحمتوں کا ذریعہ ہے۔ 12 ربیع الاول وہ عظیم دن ہے جب ہمارے نبی آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی۔ سبحان اللہ، اس دن کا یہ وظیفہ آپ کی زندگی میں خوشحالی اور ایمان کی تازگی لائے گا۔ آج کا وظیفہ بہت آسان ہے جسے آپ دن بھر کر سکتے ہیں۔ درود شریف کا ورد کریں۔ اس دن سب سے اہم عمل یہ ہے کہ آپ ہمارے آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود شریف پڑھیں، کم از کم 1000 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد سورہ اخلاص کی تلاوت کریں۔ سورہ اخلاص کو کم از کم 12 مرتبہ پڑھیں۔ اس کے بے پناہ روحانی فوائد ہیں اور یہ اللہ کی توحید کے بہترین بیان ہے۔ اس کے بعد صدقہ اور خیرات کریں۔ اس دن ضرورت مندوں کو مدد کریں اور صدقہ اور خیرات دیں۔ اللہ کی راہ میں دیا ہوا صدقہ آپ کی زندگی میں برکت اور مشکلات سے نجات کا ذریعہ بنے گا۔ یہ وظیفہ آپ کو زندگی کی پریشانیوں سے نجات دلائے، رزق میں اضافہ کرنے اور دل میں محبت رسول بڑھانے کا ذریعہ بنے گا۔ 12 ربیع الاول کا دن برکتوں کا دن ہے اور اس دن کے کیے جانے والے اعمال اللہ کے نزدیک بہت محبوب ہے۔ آج کا یہ بابرکت دن ہمیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر عمل کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ وظیفے کے ساتھ ساتھ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگیوں میں محبت، صبر، اخلاق کو اپنائیں تاکہ دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کریں۔